وزیراعلی سندھ مراد علی شاہ وزارت پانی و بجلی پر ایسا گرجے برسے کہ پریس کانفرنس کے دوران لائٹ ہی چلی گئی. کراچی اور اسلام آباد کے ایئرپورٹس کو ٹھیکے پر دینے کی تیاریاں. سول ایویشن نے ٹینڈر جاری کر دیا. 25 مارچ تک پیشکشیں طلب. سی بی اے نے نجکاری کی مخالفت کر دی. تمام ایئرپورٹس پر دھرنوں کی دھمکی. اور پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل میں منڈیر سال بعد کراچی پہنچ گئے. کہتے ہیں پسند ناپسند پر نام ای سی ایل میں نہ ڈالے جائیں. پاکستان کو نوازستان نہیں بننے دیں گے. استقبال کے لیے جیالوں کی ایئرپورٹ آمد.